कांस्टेबल और खोजी के जाने के बाद मैंने एएसआई से पूछा, मशकूर अली, तफ्तीश का मेरा अपना एक अलग अंदाज है। इससे पहले कि मैं अपनी कार्रवाई का आगाज़ करूं, तो मुझे वो तमाम बातें बता दो जो अब तक बताने से रह गई हैं। मेरे ख्याल में तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। वो पेशानी को मसलते हुए बोला, मुबैना चोर के बारे में मैं मज़ीद कुछ नहीं जानता। मेरा मतलब है कंगन और कंगन की मालिक दिलशाद बेगम के बारे में। कंगन के बारे में मैंने आपको पूरी तफसील बता दी। वो ठहरे हुए लहजे में बोला, दिलशाद बेगम के हवाले से मेरी मालूमात भी महदूद है। मैं बस इतना ही जानता हूँ कि 3 साल पहले इसके शोहर इम्तियाज़ अली का इंतकाल हो गया था। इसके बाद से बिल्कुल तनहा हो गई थी। इम्तियाज़ अली का इंतकाल किस तरह हुआ था? मैं समझा नहीं जनाब। इसने हैरत से आंखें पटपटाई। मैंने अपनी बात की वजाहत करते हुए कहा, मेरा मतलब है इम्तियाज़ अली तभी मौत मरा था या कोई हादसा वगैरह? नहीं जनाब। इसने नफी में गर्दन हिलाते हुए मेरी बात काट दी और बोला, इम्तियाज़ अली को कोई हादसा पेश नहीं आया था। इसकी मौत का सबब दिल का जानलेवा दौरा था। वो हरकत कलब बंद होने से चल बसा था। मैंने पूछा, तुमने बताया था कि इम्तियाज़ अली की कोई औलाद वगैरह भी नहीं और ना ही दोनों मियाँ बीवी का कोई नज़दीकी रिश्तेदार है? जी हाँ, मैंने यही बताया था, ऐसे ने जवाब दिया। मेरी मालूमात तो यही है जनाब। मैंने कहा, इसका मतलब ये हुआ कि इम्तियाज़ अली के इंतकाल के बाद तमाम जायदाद और ज़मीन की वारिस दिलशाद बेगम ही ठहरी होंगी। ये तो जाहिर सी बात है जनाब। मैंने कहा, तुम्हारे बयान के मुताबिक इम्तियाज़ अली खासा बाहैसे ज़मींदार था। इसकी ज़मीनों का कुछ अंदाज़ा है तुम्हें? मुझे पता चला है कि इम्तियाज़ अली की कोई 50 एकड़ के करीब ज़री ज़मीन है, जिसमें से 20 एकड़ शामकोट में और बाकी 30 एकड़ दीगर मुख्तलिफ इलाकों में है। मैं गहरी सोच में डूब गया। थोड़ी देर के बाद एएसआई ने पूछा, आप क्या सोचते हैं जनाब? मैंने इसके सवाल का जवाब देने के बजाय उल्टा सवाल कर दिया, मशकूर, इस बारे में तुमने अच्छी तरह दिलशाद बेगम से पूछ लिया था ना कि यह चोरी किसी पुरानी दुश्मनी का शाखसाना तो नहीं? मैंने बहुत कुरेद पूछा था जनाब। वो तसल्ली अमेज़ अंदाज में बोला, दिलशाद बेगम ने किसी भी शख्स पर अपने शक का इजहार नहीं किया। एएसआई मशकूर अली की उम्र लगभग 30 साल थी। वो मुतनासिब कद का मालिक एक खूबरू शख्स था। इसकी शख्सियत में खास किस्म की कशिश पाई जाती थी। इसकी सेहत काबिल रश्क थी। गोरे चिट्टे चेहरे पर हल्की हल्की मूछें बड़ी भली दिखाई देती थी। मैं लगभग 2 घंटे तक घुमा फिराकर इससे मुख्तलिफ सवाल पूछता रहा और इसके जवाबात में पाई जाने वाली अहम बातों को अपने पास नोट कर लिया। मैं जब कंगन वाले संदरी बक्स के बारे में पूछ रहा था तो इसने चौंकते हुए एक अहम इंकशाफ किया। मलिक साहिब, वो पेशानी पर हाथ मारते बोला, एक बात तो मैं आपको बताना भूल गया। फिर वो नफी में गर्दन हिलाने लगा। अंदाज ऐसा था जैसे इसी किसी वजह से अफसोस हो रहा हो। ऐसी क्या बात है भाई? मैंने संजीदगी से पूछा। वो जिस होते हुए बोला, मलिक साहिब, दिलशाद बेगम ने बताया था कि बक्स के जिस खाने में तलाई जड़ाऊ कंगन रखा जाता है, इसके नीचे खुफिया खाना भी है और इस खुफिया खाने में एक खास कागज भी मौजूद है। खास कागज? मैंने ज़ेर लब दोहराया। किस किस्म का खास कागज? कोई दस्तावेज वगैरह जनाब? क्यों पहेलियां भिजवा रहे हो मशकूर अली? मैंने बेजारी से कहा, खुलकर बताओ किस नोयत की दस्तावेज इस ज्वेलरी बॉक्स में मौजूद थी? वो नदामत में इस लहजे में बोला, जनाब, मैं इस सिलसिले में आपसे मुआवजा ही कर सकता हूँ। आप यकीन करें, मैं इस दस्तावेज के बारे में कुछ नहीं जानता। मैंने दिलशाद बेगम से पूछा था, लेकिन इसने कोई वाज़ेह जवाब नहीं दिया। बस इतने बताया था कि वो कोई अहम कानूनी कागज़ है। मुमकिन है जनाब वो ज़मीन जायदाद से मुतल्लिक कोई अहम दस्तावेज हो? हाँ, ऐसा हो सकता है, मैंने तायदी अंदाज में कहा। इसके बाद भी हमारे दरमियान कंगन और दिलशाद बेगम के मौजू पर बातचीत होती रही। रात के खाने के बाद मैंने एएसआई को आराम करने के लिए इसके बिस्तर तक पहुंचा दिया और खुद थाने के पिछवाड़े अपने सरकारी क्वार्टर में चला आया। दूसरी सुबह जब मैं तैयार होकर थाने पहुंचा तो मुझे पता चला कि एएसआई मशकूर थाने में मौजूद नहीं था। वो अलग सुबह वहाँ से रुखसत हो गया था। ये इत्तला मुझे मेरे थाने के कांस्टेबल तारिक ने दी थी। वो उन दिनों शबीना ड्यूटी पर था। मेरे इस्तफसार पर इसने बताया, मलिक साहिब, उस वक्त अभी पूरी तरह उजाला नहीं फैला था कि मेहमान एएसआई चला गया। मैंने इससे पूछा कि मलिक साहब इसके बारे में क्या बताया जाए। इसने जवाब दिया कि मलिक साहब को ये बताया जाए कि मैं इसे एक नहायत ज़रूरी काम याद आ गया है और ये कि वो आज ही किसी वक्त वापस आ जाएगा। एएसआई की हरकत मुझे नागवार गुजरी थी। अगर इसे जाना ही था तो कम अज़ कम मुझे बता जाता। मैं अज़ान फजर के वक्त बेदार हो जाता था और ये बात मैंने इसे रात ही बता दी थी। मैंने कांस्टेबल से पूछा, तारिक के मेहमान ने बताया था कि वो कहाँ जाने का इरादा रखता था? जी मलिक साहब, तारिक ने जवाब दिया। इसने मुझे बताया था कि वो वापस कंगनपुर जा रहा था। मैं गहरी सोच में डूब गया। चंद लम्हे बाद तारिक से पूछा, क्या इसका सामान वगैरह थाने में रखा हुआ है? नहीं जनाब, वो अपना थैला भी साथ ले गया है। तुम्हारी तो रात की ड्यूटी है ना तारिक? मैंने कांस्टेबल के चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा। और ड्यूटी का मतलब होता है जागना, मुसलसल जागना। जी मलिक साहिब, मैं अपनी ड्यूटी के दौरान में एक लम्हे के लिए भी गाफिल नहीं होता। वो सीना फुलाते हुए बोला, मैं पूरी रात जागता हूँ। फिर तो तुम्हें अच्छी तरह मालूम होगा कि मेहमान एएसआई गुज़श्ता रात आराम से सोकर गुजारी थी या? मैंने दानिशा जुमला अधूरा छोड़ दिया। कांस्टेबल जल्दी से बोला, मलिक साहिब, आपको तो पता ही है थाने में मच्छर इतनी तादाद में मौजूद है कि आराम से सोना नामुमकिनात में से है। ताहम मेहमान एएसआई आधी रात के बाद बेखबर सो गया था।
پھر جیسے ہی اس کی آنکھ کھلی میں اس کے پاس چلا گیا۔ اس وقت اس نے مجھے بتایا کہ اسے ایک نہایت ضروری کام یاد آ گیا تھا۔ ایک لمحے کے توقف سے اس نے اضافہ کیا، ملک صاحب مجھے تو یہ لگتا ہے وہ ضروری کام اسے خواب میں نظر آیا ہوگا۔ میں نے کانسٹیبل کی رائے پر کوئی تبصرہ نہیں کیا اور اسے جانے کی اجازت دے دی۔ ASI کے اچانک چلے جانے سے میں ایک عجیب سی الجھن کا شکار ہو گیا تھا۔ ایک خیال ذہن میں آتا تھا کہ فوری طور پر کنگن چور کے سلسلے میں کوئی عملی قدم اٹھاؤں، دوسرا خیال یہ تھا کہ مشکور علی کی واپسی کا انتظار کروں۔ پھر میں ایک فیصلے پر پہنچ گیا، مشکور علی کے انتظار میں وقت ضائع کرنا مناسب نہیں تھا۔ میں نے ایک کانسٹیبل کو بھیج کر اپنے تھانے کے SI خورشید خان کو اپنے پاس بلا لیا۔ خورشید کی آمد پر میں نے تفصیلاً اسے صورتحال سے آگاہ کیا۔ مبینہ نامعلوم کنگن چور کا حلیہ اسے ذہن نشین کروانے کے بعد کہا، خورشید اس شخص کو بصیرپور میں تلاش کرنا ہے، تم یہی بصیرپور کے رہنے والے ہونا؟ جی ملک صاحب، اس نے اس بات میں جواب دیا، میں جدید پشتی بصیرپور کا ہی رہنے والا ہوں، مگر بصیرپور بھی کوئی چھوٹا سا علاقہ نہیں، مطلوبہ بندے کا سراغ لگانے میں کچھ وقت تو لگے گا۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے پوچھا، کیا یہ بندہ بھی بصیرپور کا ہی وسیق ہے یا کنگن پور کا رہنے والا ہے؟ میں نے مشکور علی سے حاصل شدہ معلومات کی روشنی میں جواب دیا، اس بات کی تصدیق ہو گئی ہے کہ مبینہ چور کا تعلق کنگن پور سے نہیں ہے، مگر وہ بصیرپور کا رہنے والا یا نہیں اس بارے میں کچھ کہا نہیں جا سکتا، یہ تمہیں بھی معلوم کرنا ہوگا۔ وہ سوچ میں پڑ گیا۔ میں نے کہا، خورشید خان تمہیں جتنے آدمی کی ضرورت ہو اپنے ساتھ لے جاؤ۔ میں تمہیں بتا چکا کہ مذکورہ شخص 16 اگست کو بصیرپور ریلوے اسٹیشن پہنچا تھا۔ اس نے ناظم علی نامی شخص کے ہوٹل نعمت قدا سے کچھ کھایا پیا بھی تھا اور طالب حسین سگریٹ فروش سے کینچی مار کر سگریٹ کا ایک پیکٹ بھی خریدا تھا۔ تم ناظم علی اور طالب حسین سے بھی پوچھ تاچھ کر سکتے ہو۔ اوکے سر، میں کوشش کر کے دیکھتا ہوں، خورشید خان نے کہا۔ شاباش، میں نے سرانے والے انداز میں کہا، مجھے امید ہے تمہاری یہ کوشش ضرور کامیاب ہوگی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ میرے کمرے سے چلا گیا۔ میں روزمرہ کے کام نمٹانے میں مصروف ہو گیا۔ پھر اس وقت میری حیرت کی انتہا نہ رہی جب 15-20 منٹ بعد ہی ایسے خورشید دوبارہ میرے پاس آیا اور یہ اطلاع دی، ملک صاحب بندے کا سراغ مل گیا ہے۔ وہ کیسے بھائی؟ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ جناب، اس کنگن چور کا نام رب نواز ہے اور بصیرپور میں ہی رہتا ہے، ASI نے انکشاف انگیز انداز میں بتایا۔ میں نے کہا، تمہاری فراہم کردہ اطلاع حیرت زدہ کر دینے والے، مگر یہ تو بتاؤ تم یہ سب کچھ کس طرح معلوم کر لیا؟ 15 منٹ میں تم اسٹیشن سے ہو کر تو نہیں آ سکتے، تم نے کون سا جادوئی ذریعہ استعمال کیا ہے؟ جناب، میں تو تھانے کی چوہدی سے بھی باہر نہیں گیا، پھر کیسے معلوم کر لیا؟ میری حیرت دو چند ہو گئی۔ ایسے خورشید خان نے میری حیرت اور کیفیت کو بھانپتے ہوئے بتایا، میں تھانے سے روانہ ہونے ہی سے قبل حوالدار عید محمد سے سرسری تذکرہ کیا تھا۔ وہ پوچھ بیٹھا کہ میں کہاں جانے کا ارادہ رکھتا ہوں۔ اسے اپنے ارادے سے آگاہ کر کے میں نے اچھا کیا یا برا اس کا تو مجھے اندازہ نہیں، مگر اس کے نتائج خاصے امید افزا اور مفید برآمد ہوئے۔ ایسے ہی سانس لینے کو رکا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، ملک صاحب حوالدار عید محمد چک گنڈا سنگھ کا رہنے والا ہے۔ میں نے جب اسے مبینہ کنگن چور کا حلیہ بتایا تو فوراً بول اٹھا کہ اسے حلیے پر تو رب نواز 16 نے پورا اترتا ہے۔ رب نواز پہلے چک گنڈا سنگھ میں رہتا تھا، پچھلے چند سالوں سے وہ بصیرپور میں ہے۔ بصیرپور میں کہاں، کس جگہ؟ میں نے اضطراری انداز میں دریافت کیا۔ جواب میں خورشید خان نے کہا، ملک صاحب آپ حوالدار عید محمد کو یہاں بلا لیں، یہ بات وہ زیادہ بہتر طور پر بتا سکتا ہے۔ ایسا ہی کی بات معقول تھی۔ میں نے فوراً حوالدار کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ میں نے مختصر تمہید کے بعد سوال کیا، عید محمد کیا تمہیں یقین ہے کہ ہمارا مطلوبہ بندہ تمہارا بیان کردہ رب نواز ہی ہے؟ جناب، حلیے کے حساب سے تو وہ رب نواز ہی ہو سکتا ہے۔ رب نواز تمہارے علاقے چک گنڈا سنگھ کا رہنے والا ہے نا؟ میں نے پوچھا۔ جی ملک صاحب، حوالدار نے جواب دیا، وہ چند سال پہلے تک چک گنڈا سنگھ میں ہی رہتا تھا، مگر اب یہیں بصیرپور میں پایا جاتا ہے۔ وہ یہاں کیا کرتا ہے تمہیں معلوم تو ہوگا؟ یہاں وہ ملک دلدار کی چاکری میں ہے۔ کون ملک دلدار؟ ملک دلدار بصیرپور کی معروف شخصیت ہے جناب، ایسے خورشید نے بتایا، بہت ہی طاقتور زمیندار ہے وہ۔ کیا یہ وہی دلدار ہے جو آئندہ الیکشن میں حصہ لے رہا ہے؟ میں نے کچھ سوچتے ہوئے سوال کیا۔ بالکل وہی جناب، حوالدار نے کہا جا رہا ہے کہ ملک دلدار یہ الیکشن ضرور جیتے گا۔ اس نے اپنے حریفوں میں سے 2 کو تو اپنی طاقت کا استعمال کر کے بٹھا دیا ہے۔ اس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ ہر ناممکن کام کو ممکن کر سکتا ہے۔ اب تو الیکشن میں زیادہ عرصہ باقی نہیں رہا، بڑی دھوم دھام سے تیاریاں ہو رہی ہیں۔ میں نے دلدار کے بارے میں سن رکھا تھا، وہ زبردست سیاسی چالے چلنے کا ماہر تھا۔ مجھے بصیرپور کے اس علاقے اس تھانے میں تعینات ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا۔ ملک دلدار سے ابھی تک میری بالمشافہ ملاقات نہیں ہوئی تھی۔ میں نے حوالدار عید محمد اور ایسے خورشید خان کو باری باری مخاطب کرتے ہوئے کہا، اب تم دونوں اس منصوبے پر کام کرو، کسی تیسرے کو کانو کان خبر نہیں ہونا چاہیے۔ تم نے جلد از جلد یہ معلوم کر کے مجھے بتانا ہے کہ آیا 16 اگست کو کنگن پور سے بصیرپور تک ٹرین میں سفر کرنے والا شخص ہمارا مطلوبہ کنگن چور رب نواز ہی تھا یا کوئی اور شخص تھا؟ اور اگر رب نواز نہیں تھا تو پھر یہ ضرور معلوم کیا جائے کہ وہ 15 اور 16 اگست کی درمیانی شب کہاں تھا۔ آپ دونوں میری بات کا مطلب سمجھ رہے ہو نا؟ جی بالکل سمجھ رہے ہیں، انہوں نے بیک زبان کہا۔ میں نے مختصراً حوالدار کو بھی کنگن چوری کی بارے میں آگاہ کر دیا اور پھر ضروری ہدایت کے ساتھ انہیں رخصت کر دیا۔
اگر کنگن پور کے تھانے والوں کو مطلوبہ شخص یہی رب نواز ہی تھا تو پھر یہ کیس حل ہونے کے قریب تھا۔ میں کنگن چور کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اچانک مجھے ایک خیال نے چکا دیا، اور وہ خیال یہ تھا کہ رب نواز کے بارے میں معلومات اکٹھا کرنے کے لیے عید محمد اکیلا ہی کافی تھا۔ خورشید خان کو اس طرف نہیں جانا چاہیے تھا، اس سے رب نواز کو کوئی شک گزر سکتا تھا۔ میں نے فوری طور پر معلوم کروایا کہ وہ دونوں تھانے سے نکل چکے ہیں یا نہیں۔ اتفاق سے وہ دونوں بھی تھانے میں ہی تھے۔ میں نے اپنے پاس بلا لیا، وہ اس بلاوے پر حیران تھے۔ میں نے پہلے خورشید خان کو مخاطب کیا، تم صرف اسٹیشن کی طرف جاؤ گے اور حوالدار تمہارے ساتھ نہیں جائے گا۔ تمہیں اکیلے ہی نعمت قدر کے مالک ناظم علی اور سگریٹ فروش طالب حسین سے مل کر معلومات حاصل کرنا ہوگی۔ اس کے علاوہ تم اسٹیشن کے اندر بھی جاؤ گے اور ممکن حد تک نامعلوم کنگن چور کے بارے میں جاننے کی کوشش کرو گے۔ جو حکم ملک صاحب، ایسے ہی خورشید خان نے فرما برداری سے کہا۔ اور تم عید محمد، میں نے حوالدار کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اپنے واقف رب نواز سے ملنے ملک دلدار کے ٹھکانے پر جاؤ۔ تم سادہ لباس میں جاؤ گے۔ رب نواز کسی زمانے میں تمہارے گاؤں میں رہتا تھا، اس لیے وہ تم پر شک نہیں کر سکتا۔ تم اس سے دوستانہ ماحول میں ملو گے اور اپنے مخصوص ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہوئے حقیقت حال جاننے کی کوشش کرو گے۔ خاص طور پر یہ بات معلوم کرنا ہوگی کہ 15 اور 16 اگست کی درمیانی شب رب نواز کی کیا مصروفیات رہی تھی۔ حوالدار عید محمد نے کہا، آپ فکر ہی نہ کریں ملک صاحب، میں یہ کام بہت آسانی سے کر لوں گا۔ میں نے ایک مرتبہ پھر ان دونوں کو رخصت کر دیا۔ شام کے وقت ایسے خورشید خان میرے کمرے میں داخل ہوا۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ مہمان ایسے مشکور علی کی فراہم کردہ اطلاعات 100% درست تھی۔ رب نواز جیسا حلیہ رکھنے والے ایک شخص نے نعمت قدر سے چائے پانی پیا تھا اور طالب حسین سے سگریٹ کا پیکٹ بھی خریدا تھا۔ یہ دونوں افراد چونکہ رب نواز کو ذاتی طور پر نہیں جانتے تھے، اس لیے کنگن چور کی شناخت بحیثیت رب نواز نہیں ہو سکی۔ میں خورشید خان سے بات چیت کر ہی رہا تھا کہ حوالدار بھی واپس آ گیا۔ اس کے چہرے پر دبا دبا جوش پایا جاتا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ کوئی بڑی خبر لایا تھا۔ ہاں بھائی عید محمد، میں نے اسے مخاطب کیا، کیا رہا؟ ایک اچھی خبر ہے، اس نے بتایا، مگر میں کچھ الجھا ہوا ہوں۔ تم خبر سناؤ، تمہاری الجھن کو میں دور کر دوں گا۔ میں اپنی کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ حوالدار نے بتایا، ملک صاحب، 15 اور 16 اگست کی درمیانی شب رب نواز بصیر پور میں نہیں تھا۔ پھر کہاں تھا؟ میں نے چونکتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ وہ دیپال پور گیا ہوا تھا۔ دیپال پور میں کس جگہ؟ موزہ قلعہ تارا سنگھ، حوالدار نے جواب دیا۔ دیپال پور ضلع اوکاڑا سے شام کوٹ ضلع قصور کافی فاصلے پر واقع ہیں۔ اگر رب نواز وقوع کی رات موزہ قلعہ تارا سنگھ میں موجود تھا تو پھر کنگن چوری کے حوالے سے اس پر شک کمزور ہو جاتا تھا۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت حوالدار سے سوال کیا، عید محمد، کہ یہ معلوم ہو سکا کہ رب نواز قلعہ تارا سنگھ کیوں گیا تھا؟ اس کے ایک دوست کی شادی تھی وہاں، عید محمد نے جواب دیا۔ وہ ملک دلدار سے ایک دن کی چھٹی لے کر گیا تھا۔ میں نے پوچھا، تم نے یہ ساری معلومات کس طرح حاصل کی ہیں؟ بس جناب، میرا بھی اپنا ایک طریقہ کار ہے، اس نے مبہم سا جواب دیا۔ کہ تم ملک دلدار سے ملے تھے؟ میں نے استفسار کیا۔ حوالدار نے نفی میں سر ہلایا۔ رب نواز سے تو یقیناً تمہاری ملاقات ہوئی ہوگی۔ نہیں جناب، اس نے دوبارہ نفی میں سر ہلایا۔ رب نواز ملک دلدار کی حویلی میں موجود نہیں تھا۔ ملک دلدار نے اسے کسی ضروری کام سے موزہ کوٹ زمان شاہ بھیجا ہوا ہے۔ موزہ کوٹ زمان شاہ بصیر پور میں ہی تھا۔ میں نے کہا، عید محمد، تم ملک دلدار کی حویلی میں داخل ہوئے بغیر اور رب نواز سے ملے بغیر خاصی مفید معلومات جمع کر لائے ہو۔ بس ملک صاحب، اتفاق سے حویلی کے باہر ایک ایسا بندہ مل گیا جو ملک دلدار کے الیکشن کی تیاریوں میں پیش ہے۔ میں نے حشمت اللہ نامی اس شخص سے تھوڑی سی گپ شپ کی اور باتوں ہی باتوں میں رب نواز کے بارے میں چند اہم باتیں پوچھ لیں۔ ہم تینوں کنگن چور، نامعلوم شخص اور ملک دلدار کے ملازم رب نواز کے بارے میں گفتگو کر ہی رہے تھے کہ ایک کانسٹیبل نے میرے کمرے میں آ کر اطلاع دی، ملک صاحب، ایسے ہی مشکور علی کنگن پور سے واپس آ گیا ہے اور فوری طور پر آپ سے ملنا چاہتا ہے، اسے اندر بھیج دو۔ میں نے بے ساختہ کہا۔ چند لمحوں کے بعد مشکور علی میرے سامنے کرسی پر بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے سرسری الیکس لیک کے بعد پوچھا، بھائی تم اچانک کہاں غائب ہو گئے تھے؟ بس جی، کچھ بات ہی ایسی ہو گئی تھی کہ مجھے آپ کو بتائے بغیر یہاں سے جانا پڑ گیا، وہ قدرے شرمندہ لہجے میں بولا۔ میں نے کہا، ایسی کیا بات ہو گئی تھی آخر؟ اس نے جواب دینے سے پہلے باری باری ہم تینوں کے چہروں کو دیکھ کر بھی ہچکچاتے بولا، پتہ نہیں آپ لوگوں کو میری بات کا یقین آئے گا ہی نہیں، مجھے لگتا ہے آپ میرا مذاق اڑائیں گے۔ ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے یا تمہیں سراہیں گے؟ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، پہلے اپنے بارے میں تو بتاؤ، ایسی کیا مجبوری تھی کہ تمہیں صبح سویرے اٹھ کر بھاگنا پڑا؟ وہ تعامل کرتے ہوئے بولا، ملک صاحب، دراصل میں گزشتہ رات ایک معنی خیز خواب دیکھ لیا تھا۔ مشکور علی کی بات سن کر میرا دھیان کانسٹیبل طارق کے تبصرے کی طرف چلا گیا۔ اس نے بھی کچھ ایسی ہی بات کہی تھی، کسی خواب وغیرہ کا حوالہ دیا تھا۔ طارق کی زبانی مجھے معلوم ہوتا کہ مشکور علی کو ضروری کام یاد آ جانے پر اللہ صبح کنگن پور روانہ ہو گیا تھا۔ میں نے ایسے ہی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، مشکور علی، میرے کانسٹیبل نے مجھے بتایا تھا کہ تمہیں کوئی ضروری کام یاد آ گیا تھا، اس لیے تم فوراً کنگن پور چلے گئے۔ اب تم بتا رہے کہ تم نے کوئی ایسا ویسا خواب دیکھ لیا تھا، یہ کیا چکر ہے بھائی؟ وہ جس بھی ہوتے بولا، جناب صبح میں جلدی میں تھا، اس لیے کانسٹیبل کو میں ضروری کام کا کہہ کر ٹال دیا تھا، لیکن حقیقت یہ کہ میں خواب کی وجہ سے کنگن پور گیا تھا۔ ایسا کیا خواب دیکھ لیا تھا تم نے؟ آپ مذاق نہیں اڑائیں گے نا؟ چلو نہیں اڑائیں گے تمہارا مذاق۔ میں نے تشفی امیز انداز میں کہا، بتاؤ کیا خواب دیکھ لیا تھا؟
وہ चंद लम्हे खामोश रहने के बाद बोला, जनाब मैंने ख्वाब में दिलशाद बेगम को देखा था। इसका अंदाज खासा पुरस्कार था। दिलशाद बेगम यानी जड़ाऊ कंगन की मालिक? जी हाँ, बिल्कुल वही दिलशाद बेगम। वो जल्दी से बोला। वो ख्वाब में तुमसे क्या कह रही थी? मैंने पूछा। इसने एक मरतबा फिर हमारी जानिब ऐसी नज़र से देखा जैसे खदशा हो के हम इसकी बात सुनकर तमस्कुर उड़ाएंगे। जब हम पूरी तवज्जो से इसकी तरफ मुतवज्जो रहे तो इसने बताया, दिलशाद बेगम ने ख्वाब में मुझे कहा था कि वो जान चुकी है कि मैं कंगन चोर की तलाश में कंगनपुर से बसीरपुर पहुंच गया हूं। बसीरपुर के हवाले से मुझे कोई खास बात बताना चाहती थी, इसलिए इसने मुझे फ़ौरन कंगनपुर बुलाया था। दिलशाद बेगम, वो खास बात तुम्हें ख्वाब में भी तो बता सकती थी। मैंने नहायत संजीदगी से दरियाफ्त किया, इसने तुम्हें कंगनपुर जाने को क्यों कहा था? ख्वाब के मसाइल बहुत पेचीदा होते हैं जनाब। वो मुफक्किराना अंदाज इख्तियार करते हुए बोला। फिर सच्ची बात तो यह है कि मैंने ख्वाब में इससे ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किए और इसकी हिदायत पर फ़ौरन कंगनपुर रवाना हो गया। मैंने फरूई बातों को नज़रअंदाज करते हुए सवाल किया, फिर दिलशाद बेगम ने तुम्हारे कंगनपुर पहुंचने पर कौन से इंकिशाफात किए मशकूर अली? मशकूर अली ने जवाब दिया, मलक साहिब, जब मैं कंगनपुर अपने थाने पहुंचा तो इस वक्त दिलशाद बेगम राना साहिब के पास थाने में मौजूद थी। अगर वो वहां ना पाई जाती तो मेरा इरादा सीधा शाम कोर्ट जाने का था ताकि ख्वाब के हवाले से इससे बात कर सकूं। कांस्टेबल मोहम्मद नज़ीर और खोजी खुशी मोहम्मद ने राना साहिब को बसीरपुर वाली सूरत हाल से आगाह कर दिया था। राना साहिब ने दिलशाद बेगम को बताया था कि कंगन चोर कंगनपुर से बजरिया ट्रेन बसीरपुर पहुंचा है। मुझ पर नजर पड़ते दिलशाद बेगम ने सवालिया अंदाज में मुझे देखकर पूछा कि मैंने कंगन चोर को पकड़ लिया है। इसके सवाल के जवाब मैंने बताया कि कंगन चोर इंशाल्लाह बहुत जल्द कानून की गिरफ्त में आ जाएगा। फिर मैंने ख्वाब के हवाले से दिलशाद बेगम को सब कुछ बता दिया। मेरी पूरी बात सुनने के बाद वो बोली कि ख्वाब तो बस ख्याल ही होता है। चलो ये अच्छा हुआ कि आप बसीरपुर में रुकने के बजाय कंगनपुर चले आए। जब से मुझे पता चला है कि कंगन चोर बसीरपुर से ताल्लुक रखता है, इस वक्त मेरा ज़हन उलझन का शिकार है। बार बार मेरे दिमाग में एक नाम गूंज उठता है, पता नहीं मुझे इसका जिक्र करना चाहिए या नहीं। दिलशाद बेगम को इस बात पर राना जमशेद साहिब ने इससे कहा था कि इसके दिमाग में जो नाम परेशानी पैदा कर रहा है वो इसे अपनी जुबान पर जरूर लाए। मुमकिन है इससे मौजूदा केस में कुछ मदद मिल सके। इस पर दिलशाद बेगम ने कहा, हमें बसीरपुर की मारूफ सियासी शख्सियत मलक दिलदार की तरफ से होशियार रहना चाहिए। इतना कहकर ऐसे ही खामोश हो गया। मलक दिलदार के जिक्र ने मुझे मुसरफ कर दिया। मैंने जल्दी से पूछा, मलिक दिलदार का मौजूदा केस से क्या ताल्लुक हो सकता है? इस बारे में दिलशाद बेगम ने कुछ बताया। मशकूर अली ने कहा, मैंने यही सवाल दिलशाद बेगम से किया था। इसने जवाब में बताया था कि मलिक दिलदार किसी ज़माने में इसके मरहूम शोहर का दोस्त हुआ करता था। फिर किसी मामले पर इन दोनों में अनबन हो गई और इनका मिलना जुलना खत्म हो गया। इम्तियाज़ अली के इंतकाल के बाद तो मलिक दिलदार ने कभी भूलकर भी शामकोट का रुख नहीं किया था।